آپ تمام کا بہت شکریہ کہ آپ نے آج کے یوم جمہوریہ اور آزادی کے بارے میں شرکت کی. ہمارے پاس مقدم وقت ہے ایک منٹ کے آرڈر کے لحاظ سے. میرے آپ سے گزارش ہے کہ محمد خلیفہ سے اپنے اپنے گھر کو روانہ ہوئی ہے اور آئندہ جو اس طرح کا مجلس استعمال کا جاری پروگرام ہوگا وہ یہ ہے کہ جنوری کے دن ہم لوگ ایک ہیومن چین بنائیں گے. اس کا خیریت ہے اگر پولیس کی آگے دیتی ہے.